अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले हमने ये पढ़ा था 5वें पारे का 10वां रुकू, यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका। यहाँ पर देखें, जो हमज़ा है ये खड़ा ज़बर के बाद हमज़ा उसी कलमे में है, तो यहाँ पर क्या है, मद्दे मुत्तसिल है, ये मद्दे मुत्तसिल। और यहाँ पर सांस टूटी तो हमने इसको पढ़ा मलाइका, इस गोलता को हर साकिना हमने बना दिया। अब यहाँ पर कोई वक्त था नहीं, तो यहाँ से हम इयादा करेंगे अल मलाइका। अब यहाँ पर देखिए, खाली अलिफ पर मैं ज़बर लगा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि खाली अलिफ के बाद जब भी लाम आए तो उस पर आप ज़बर लगा सकते हैं। अल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम क़ालू फ़ीमा कुन्तुम। यहाँ पर देखिए तो बना है, तो ये वक्फ है, तो यहाँ पर रुकेंगे, तो फिर यहाँ से पढ़ेंगे। यहाँ पर फिर इयादा करने की ज़रूरत नहीं है। क़ालू कुन्ना मुस्तज़अफ़ीन, ये मुस्तज़अफ़ीन फ़िल अर्द। क़ालू अलम तकुन अर्दुल्लाहि वासिआ। यहाँ पर देखें, नून साकिन के बाद हमज़ा है, तो यहाँ पर इज़हार होगा। अर्दुल्लाहि वासिअतन फतुहाजिरू फ़ीहा फ़उलाइका मअवाहुम जहन्नम वसाअत मसीरा। इल्लल मुस्तज़अफ़ीन मिनर रिजाल। देखिए, मुस्तज़अफ़ीन मिनर रिजाली वन निसा, यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल है और ये नून मुशद्दद है, तो इसमें गुन्ना करेंगे। वन निसाई वल विल्दान। देखिए, जो अलिफ है इसको नहीं पढ़ेंगे, इस वाव को लाम से मिलाएंगे। वल विल्दान ला यस्ततीऊन। देखिए, यहाँ पर देखेंगे ता है और तो भी है, इन दोनों में फ़र्क करना है। यस्तती, इसको मोटा करेंगे। ती यस्ततीऊन हीलतन वला यहतदून सबीला फ़उलाइका असल्लाह। यहाँ पर देखिए, इस या को और इस अलिफ को और इस लाम को नहीं पढ़ेंगे, इस सीन को यहाँ इस लाम से मिलाएंगे। असल्लाहु अन याफू, यहाँ पर इदगाम होगा, नून साकिन के बाद या है। अन याफू अन्हुम व कानल्लाहु अफ़ुव्वन गफ़ूरा। देखिए, आफुवन, ये वाव मुशद्दद है, इसको पढ़ेंगे 2 बार, आफुवन। और फिर तनवीन के बाद गैन हुर्फ़े हल्की है, तो यहाँ पर इजहार भी करेंगे। आफुवन गफूरा। वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाह अल्लाहि यजिद फिल अर्दि मुरागमन कसीरा। देखिए, मुरा, इस रा को मोटा करेंगे। रा पर ज़बर हो, पेश हो, खड़ा ज़बर हो, 2 ज़बर हो, तो इसको मोटा करेंगे। ज़ेर हो तो बारीक। मुरागमन कसीरा। यहाँ पर तनवीन के बाद काफ है, तो यहाँ पर इख्फा करेंगे, नाक में आवाज़ जाएगी। मुरागमन कसीरा, मुरागमन कसीरन वसा। यहाँ पर तो बना है छोटा सा, तो इसको रुकेंगे यहाँ पर, तो इसको वसा, इस गोलता को हासाकिना बनाएंगे। अब यहाँ से पढ़ेंगे वमन यखरुज। लेकिन अगर हमारी सांस लंबी होती तो हम मिलाकर भी पढ़ सकते थे, तो कैसे पढ़ते? कसीरन वसअतन वमन यखरुज। फिर इस तनवीन को इस वाव से मिलाते,
وسعتم ومن یخرج، لیکن سانس ٹوٹ گئی تو یہاں پر آپ رک بھی سکتے ہیں، اور اگر سانس لمبی ہے تو آپ ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں. وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ، یہاں پر دیکھیں چھوٹا میم ہے تو اس کو ہم پڑھیں گے، یہاں پر اقلاب ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد با ہے. مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ، دیکھیں میم مشدد ہے، اس میں غنہ کریں گے. ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، دیکھیں وقع أجره، جی میں قلقلہ کریں گے، أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. دوستو ہمارا یہ 11 رکو یہاں تک ہو گیا، لیکن ہم آج آگے پڑھیں گے، آج ہم 2 رکو پڑھیں گے. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، یہاں پر دیکھیں صلے بنا ہوا ہے، صاد لام یا اور قاف، یہاں پر بھی رکیں گے. ان تقصروا من الصلاة ان خفتم ان يفتنكم الذين كفروا ان الكافرين كانوا لكم عدوا، اس کو پڑھیں گے عدوا، پر سانس ٹوٹے گی تو پڑھیں گے عدوا، اور جب ملا کر پڑھیں گے تو لکم عدوا مبینا. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمَتْ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ، یہاں پر دیکھیں کون کون سا قاعدہ ہے. یہاں میم ساکن کے بعد نہ با ہے نہ میم ہے، تو یہاں پر اظہار شفوی کریں گے. یہ مد جو مد متصل ہے، یہاں تنوین کے بعد میم ہے تو یہاں پر ادغام کریں گے. یہاں نون ساکن کے بعد ہا ہے تو یہاں اظہار کریں گے. یہاں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے تو یہاں پر ادغام شفوی کریں گے. فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، یہاں پر دیکھیں قاف و فا بنا ہوا، یہاں پر رکیں گے تو یہاں پر پھر اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِن كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ، یہاں پر دیکھیں اذم، اس یا کو نہیں پڑھیں گے، یہاں پر ہوگا اذم، تنوین کے بعد میم ہے تو یہاں پر ادغام کریں گے، اس یا کو نہیں پڑھیں گے. اور یہاں نون ساکن کے بعد میم ہے تو یہاں پر بھی ادغام کریں گے. اذم مم
مطر من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله. دیکھیں اس یہاں پر یہ واو الف یہ لام نہیں پڑھیں گے، اس کو را کو لام سے ملائیں گے. فاذکروا اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبکم فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ. یہاں پر غور سے پڑھیں آپ، یہ ذال کو تو سے ملائیں، یہاں حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں. فَإِذَا تو میں قلقلہ بھی ہوگا. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ یہاں اخفا ہوگا. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ. یہاں پر دیکھیں سیا کو نہیں پڑھیں گے نا، اس الف کو پڑھیں گے، اس فا کو با سے ملائیں گے. فِب اور با میں قلقلہ کریں گے. فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ إِن تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ. دیکھیے یہ سب حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں. یعلمون تعلمون جھٹکا دے کر. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. دیکھیں یہاں پر مد عارض کا قاعدہ لگے گا، کیونکہ یہاں وقف ہے تو اس نون کو ساکن کریں گے تو یہاں واو مدہ کے بعد عارضی سکون آئے گا رکنے کی وجہ سے، تو یہاں پر مد عارض کریں گے. ما لا يرجون وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. صدق اللہ العظیم. تو دوستو یہ ہمارا 5ویں پارے کا 12واں رکوع مکمل ہو گیا. اب آج میں تک پڑھیں گے، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے یاد کیجئے، پڑھیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.